أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة بلند سب سے پہلے تمام بادہ خاران غدیر کی خدمت میں اعلان ولایت امیر پر دلی مبارکباد پیش خدمت ہے۔ اور دوسری گزارش یہ ہے کہ جتنے لمحے میں نے آپ سے گفتگو کرنا ہے، ہر چہرہ جشن ولایت کی تفصیل ہونا چاہیے، ہر صفحہ رخسار پہ آیت مودت لکھی دکھائی دینی چاہیے، چہرے چہرے نہ ہوں گلشن ولا بن جائیں، اور میرے ہر جملے کے ساتھ مجھے یہی احساس ہوتا رہے کہ میرا خطاب علی کو ماننے والوں سے ہے، سوچنے والوں سے نہیں ہے۔ ہاں، چونکہ آج عید اکبر ہے، آج عید اعظم ہے، بلکہ عید الاعیاد اس کا نام ہے، عیدوں کی عید ہے۔ تمہارے 8ویں امام کا یہ فرمان پڑھا ہے میں نے کتابوں میں کہ ان الغدیر بین الاعیاد کالقمر بین النجوم لا کالبدر بین الکواکب لا بل کالشمس بین النجوم۔ فرمایا عید غدیر عیدوں کے درمیان ایسی ہے جیسے ستاروں کے درمیان چاند۔ پھر فرمایا لا نہیں بل قل بدر بین الکواکب، بلکہ جیسے چھوٹے چھوٹے ستاروں کے درمیان 14ویں کا چاند ہوتا ہے۔ پھر فرمایا لا بل کالشمس، فرمایا نہیں بلکہ ایسے ہے جیسے ستاروں میں سورج نکل آئے۔ ہاں، کیونکہ بظاہر تو یہی نظر آتا ہے نا کہ امیر نے اپنے وزیر کا اعلان ولایت کر کے اسے امیر کل قرار دیا، لیکن در حقیقت ایک عالم ربانی کی نظر نے ظہیر بھائی جو دیکھا ہے، وہ کہتے ہیں یہ صرف علی کی ولایت کا اعلان نہیں ہے، تنزلت بہ الاحدیت من علیا ملکوت الشامخ۔ وہ کہتے ہیں بظاہر من کن تو مولا لگ رہا ہے، علی کی ولایت میں احدیت نازل ہو گئی تھی۔
समझ में आई बात? पिछले महल्ले वाले घबराए हुए तो नहीं हो ना? हाँ बिल्कुल, अपने चेहरे ठीक रखो, दाज यही देंगे जो आगे फंसे हुए हैं। तुम कभी कभी सारे हिलाते रहना। हाँ, सारे हलाली मवाली मिलकर अर्शी फर्शी जश्न की सरहदें मिला दो। एक कोई दुनियावी हाकिम अमजद किसी का मेहमान हो जाए, वो एड़ियां उठा के चलता है। आज फलां अफसर मेरा मेहमान था, मुझे इज्जत हैदर की कसम, चादर ज़हरा की कसम, तुम्हारे रसूल की हदीस पढ़ी है मैंने किताबों में। फरमाया मन अतआमा यौमल गदीर मोमिनन वाहिदन कअन्नमा अतआमल अंबिया अव्वलहुम आदम व आखिरहुम मुहम्मद। फरमाया जिसने गदीर वाले दिन एक मोमिन को खाना खिला दिया, उसने आदम से मोहम्मद तक को मेहमान बनाया। समझ में आई बात है? तो तस्लीम शाह, ये कोई छोटी मोटी रिफत नहीं, 1.25 लाख नबी मेहमान करना। और ये सारे तजल्लियात, ये मुजाहरे, ये जलवे अली की विलायत से वाबस्ता है। समझ में आ रही मेरी बात या नहीं? हाँ बस तवज्जो हो गई है तुम्हारी, 2-4 बातें सुने, आसमान वालों को जमीन पे बुलाएं, पाताल वालों को ऊपर ले आएं। हाँ, फिर मैं तुम्हारी दुआओं के सामने सफर करूं, तुम आराम करो। फिर कहता हूं, ये एक उसूल है जाफर बेटे, हर मौलिन मौलन लहू से पस्त होता है। क्या मतलब? क्या मतलब? ऐलान करने वाला छोटा होता है, जिसका जो ठीक है ना? क्यों लेसन? यही है ना। मिसाल के तौर पर किसी ने ऐलान किया कि फलां जगह फलां दिन मजलिस होगी। अब मौलन लहू क्या है? मजलिस। मौलन ऐलान करने वाला, आप में से है कोई। अब ये ऐलान करने वाला बड़ा है या मजलिस बड़ी है? फलां आलिम पढ़ेगा, अब वो ऐलान करने वाला बड़ा है या वो आलिम बड़ा है? आलिम बड़ा है। तो हमेशा ऐलान करने वाला छोटा होता है, जिसका ऐलान हो वो बड़ा होता है। या अली तू क्या तलिस्म किबरियाई है, तेरा ऐलान करने वाला तुझसे बड़ा है। जो समझ में आ रही बात या नहीं है? जिसका ऐलान, देखें हमारे रसूल की विलायत का ज़हीर भाई ऐलान ईसा ने किया है। कुरान पढ़ो, सूरह सफ पढ़ो, व मुबश्शिरन बिरसूल याती मिन बादी यस्मुहु अहमद। मैं खुशखबरी लेके आया हूं उस रसूल की जो मेरे बाद आएगा, जिसका नाम अहमद होगा। रिसालत का ऐलान ईसा करता है, और विलायत का ऐलान मोहम्मद करता है। अबे नहीं, इरादे थक तो नहीं गए हो ना?
खुदा की कसम, सोचा जाए ना आज के दिन को, आज के दिन के मुतअल्लिकात को, इसके लाहिकात को, मशीयत शशदर, तकदीर गुंग, कज़ा सरगश्ता, आदम से लेकर खातम तक की नबूवत सोच में गुम। खुदा करेगा मेरे सामने हर बंदा खरीदार होगा। नहीं भाई, आगाज से ही देख लो, 23 बरस की पूरी जिंदगी में है जो आदम से ईसा तक सारे नबियों को ओए कह के बुलाता है, वो अल्लाह। मैंने कोई गलत नहीं कहा, जो हमारी उर्दू में या पंजाबी में ओए है ना, वही अरबी में या है। या आदम है भाई, वो अल्लाह जो है कह सकता है। तुम ऐसे फुलाओ आदम को तो काफिर हो जाओगे। वो कह रहा है ओए आदम, ओए नूह, ओ इब्राहिम, ओ मूसा, ओ ईसा। लेकिन जब मेरे रसूल की बारी आती है, कभी ताहा, कभी यासीन, कभी मुज़म्मिल, कभी मुद्दस्सिर, कभी लाअमरक। अल्लाह जाने वजह क्या है। आज के दिन तेवर बदल दिए, लहजे में तब्दीली आ गई। कोई लकब नहीं, कोई खिताब नहीं, कोई अदब नहीं, कोई आदाब नहीं, ओहदा याद दिलाया। या अय्युहर रसूल, और पैगाम पहुंचाने वाले। रसूल को मनसब याद दिला रहा है खुदा। तेरा मनसब पैगाम पहुंचाना है। बल्लिग, अल्लाह, तबलीग कर। बल्लिग, तबलीग कर। किसकी? मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, जो तेरे रब की तरफ से तुझ पर पहले ही नाजिल हो चुका है। फ़इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालता। सारे जानते हो इस आयत को। और अगर आज तूने तफ़अल, फ़िअलन न किया, अमलन न किया, कभी खुदा ने, पूरा कुरान सामने है, मुझे दिखाओ कभी अल्लाह ने कहा हो कि अगर तूने नमाज पढ़ के न दिखाई, कहीं कहा हो अगर तूने रोजा रख के ना दिखाया, हज करके ना, हुक्म दे। मेरे मौला की विलायत पर कहता है अगर तूने अमलन फेलन न करके दिखाया तो तूने मेरी रिसालत नहीं पहुंचाई। नहीं, अब जरा सर उठा। तू नमाज में टामक टोइयां मारता फिरता है कि नमाज में अली आ सकता है या नहीं। यहां 23 बरस की हर इबादत जी पूरी 23 साला तबलीग रिसालत दांव पे लगी हुई है। कह रहा है ना अल्लाह, फमा बल्लगता रिसालता, तूने अल्लाह की रिसालत फिर नहीं पहुंचाई। यानी नमाज को अल्लाह अपनी रिसालत नहीं कहता, रोजे को अपनी रिसालत नहीं कहता, हज को अपनी रिसालत नहीं कहता, कुरान की तिलावत को अपनी रिसालत नहीं कहता, मन कुन तो मौला को अपनी रिसालत कहता है। तो नमाज है बंदे की रिसालत, अलीउन वलीउल्लाह है अल्लाह की रिसालत। रोजा है रसूल की रिसालत, अलीउन वलीउल्लाह है अल्लाह की रिसालत। कुरान है रसूल की रिसालत, अलीउन वलीउल्लाह है अल्लाह की रिसालत। हज है रसूल की रिसालत, अली है अल्लाह की रिसालत। नमाज में अली होगा तो अल्लाह की रिसालत होगी, वरना धुतकारी जाएगी। रोजे में अली होगा तो अल्लाह की रिसालत होगी।
اللہ بلے پڑی ہے میری بات جو نہیں. ہاں اور پھر یہ دیکھا گیا ہے لاہور میں ظہیر بھائی کئی دفعہ سنا آپ نے مجھ سے کہ سردیوں کے دنوں میں ٹھنڈے پانی سے رسول وضو کرنا چاہے تو فوراً آیت آ جاتی ہے. اور کتنے احترام آمیز لہجے میں اللہ ہو کے بندے کا احترام کر رہا ہے. تاہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، اے میرے طیب طاہر نبی، میں نے قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ تو مشقت اٹھا. نماز میری تو میرا، پانی ٹھنڈا ہے رہنے دے، مجھ سے باتیں کر. اب ایک جملہ کہتا ہوں، اب لاکھوں لوگ تو میرے سامنے ہیں نہیں کہ میری آنکھیں چہروں کو حصار میں نہ لے سکیں. یہ بس نگاہ پھیرتا ہوں، پورے چہرے میری نظروں کے ہدف میں ہیں. پہلے بھی دیکھ رہا ہوں اور جملے کے بعد بھی دیکھوں گا. اب ظہیر زیدی امجد یہ جملہ، یہ آیت سوچنے پہ مجبور کرتی ہے. نماز قربان ہو رہی ہے رسالت پر، کیونکہ پانی ٹھنڈا ہے رہنے دے، نہ پڑھ. نماز قربان ہو گئی محمد کی رسالت پر، رسالت قربان ہو رہی ہے علی کی ولایت پر. چلے تو نہیں گئے ہو دوستو؟ ہاں میں راضی ہوں تم سے. ایسا ہی ہے نا کہ اگر آج عملاً فعلاً یعنی پریکٹیکل نہیں کر کے دکھاتے تو تو نے اللہ کی رسالت نہیں پہنچائی. نماز قربانی ہے رسالت کی. رسالت قربانی ہے ولایت کی. اور علی جیسا ولی رسول کے پیچھے اس لیے نہیں چلتا کہ وہ رسول تھا، اس لیے چلتا ہے کہ وہ بھی ولی تھا. انما ولیکم اللہ ورسولہ، کیونکہ دوسرا ولی وہ ہے. اچھا ایک تو یوں، ہاں آئین بدل دیے، لہجہ بدل ڈالا، تیور بدل ڈالے. اچھا میں تو ظہیر بھائی اپنے آپ سے آزماتا ہوں. آفاق اور انفس میں غور و فکر کی دعوت دی ہے اللہ نے. یقین مانو میں نے کائنات کے ہر مسئلے کو پہلے اپنی باڈی سے حل کیا ہے. دنیا کے ہر مسئلے کا حل انسانی بدن کے اندر موجود ہے. میں تجربہ کر چکا ہوں، اگر آپ نے کیا ہے تو میری تائید کرنا، ورنہ بعد میں کر لینا. نازک مزاج بندے کو، امیر آدمی کو سردی کے مقابلے میں گرمی زیادہ لگتی ہے. ٹھیک کہا میں نے؟ تائید کرتے ہو نا؟ سردی میں پھر بھی وہ برداشت کر لیتا ہے، گرمی امیر آدمی سے برداشت نہیں ہوتی. اب رسول سے بڑا امیر زمانے میں کون ہے؟ اور محمد مصطفیٰ سے بڑا امیر جس کا وزیر امیر ہے. اللہ ٹھیک ہے نا؟ ٹھنڈے پانی سے وضو کرے، وہ کہتے ہیں رہنے دے، ہاڑ کی گرمی ہے، اور گرمی عرب کی. بوٹی زمین پہ گرے بھن جائے، یوں تپ رہی ہے زمین، چل چلاتی دھوپ ہے، اور اللہ کہتا ہے اگر یہیں کھڑے ہو کر تم علی کی ولایت کا اعلان عملاً فعلاً نہیں کرتے
تو پھر تو نے میری رسالت نہیں پہنچائی. گھبرا گئے ہو یا چلے گئے ہو؟ سوچو گے تو میں اکیلا رہ جاؤں گا، تم الگ ہو جاؤ گے. ہاں سوچنا نہیں، جہاں تک توفیق کو مان لو، جو سمجھ سے اونچی ہو مالک کی طرف لوٹا دو. ہاں سر اٹھانا، اعلان کر، اعلان سے پہلے خطبہ پڑھ. عہد رسالت کا سب سے طویل ترین خطبہ خطبۃ الغدیر ہے. اتنا لمبا خطبہ میرے رسول نے زندگی میں نہیں پڑھا. چلچلاتی دھوپ میں پڑھ رہا ہے. اس میں کا ایک جملہ تمہیں سنانا ہے اگر خرید سکو تو. پہلے دیر بھائی رسول نے کوئی تھوڑا تعارف کرایا علی کا، اور آخر میں جہاں بات کو سمیٹا یہ کہہ کر، دن کی روشنی میں خطاب ہے، غضنفر کا رات کا اندھیرا نہیں ہے، کسی مسجد میں نہیں ہوں، ممبر پہ ہوں، حجرہ نہیں میدان ہے، کانوں پہ منہ رکھ کے سرگوشیاں نہیں پھونک رہا، مائک پہ بول رہا ہوں. رسول کہتے ہیں لو کنت مقامی حوضا سنتن اذکر فضاء الی علی ابن ابی طالب لم احصیہا. فرماتے ہیں کیا کروں، وقت نہیں ہے، میں پورا سال یہیں کھڑے ہو کے علی کے فضائل پڑھوں پھر بھی ختم نہیں ہوتے. کون کہہ رہا ہے؟ جس کے منہ میں ما ینطق کی زبان ہے. ابھی سمجھ نہ آئی ہو، یہ وہ کہہ رہا ہے جس کا وزیر ایک رکعت سے دوسری تک قرآن ختم کر دیتا ہے. وہ سال میں کتنے فضائل پڑھ لے گا؟ اب بھی کسی عقل کے اندھے کو سمجھ میں نہ آئی ہو، یہ وہ محمد ہے جو 1800 یا 18,000 سال کو ایک لمحے میں سمیٹ لیتا ہے کہ ادھر وضو کا پانی چل رہا ہوتا ہے، ادھر 18,000 سال گزر جاتے. جس کا ایک لمحہ 18,000 سال کا ہو، اس کا سال کتنا لمبا ہوگا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر. سمجھ میں آ رہی میری بات؟ اور جعفر بیٹے، یہ بھی عالمانہ زمانہ سے کہنے لگا ہوں، میرا رسول ایسا بھی ہوا ہے تسلیم شاہ علی حسین کہ 50 بندے، 70 بندے جو میں نے پڑھا، 50 70 بندے آ گئے. کوئی یمن کا ہے، کوئی شام کا ہے، کوئی فلسطین کا ہے، کوئی حجاز کا ہے، کسی کی زبان عربی ہے، کسی کی فارسی ہے، کسی کی ہندی ہے. کسی نے رسول سے فقہ کا مسئلہ پوچھا، کسی نے توحید کا، کسی نے رسالت کا، کسی نے امامت کا، کسی نے قیامت کا، کسی نے برزخ کا. میرے رسول نے جواب میں ایک جملہ بولا، 70 بندے نے سمجھا مجھے میری زبان میں جواب ملا. جملہ ایک ہے، لفظ ایک ہے. اللہ ہے. ہاں کیا طلسم ہے اس زبان میں. اب یہ بتاؤ کہ 18,000 سال کا ایک لمحہ
زبان کی گہرائی اور گہرائی یہ، اور وہ کہتا ہے میں سال علی کے فضائل پڑھتا رہوں. نہیں نہیں نہیں، اب ایسے نہیں. عید کے دن میرا کلیجہ کٹ رہا ہے. جی ہاں، اور یہ پھٹ جائے گا اگر منصفی نہ ہوئی. میں کہنے پر مجبور ہوں. نہیں نہیں، یا تو جاؤ روڑے اینٹیں پتھر لاؤ مجھ پہ برسا دو، میں بولنے جوگا ہی نہ رہوں. ایک اور ایک کتنے ہیں؟ میں 2.25 کہوں تو مجرم، لیکن کسی کے ابا کو 1.25 کہنے کی اجازت بھی نہیں دی جا سکتی. آؤ آؤ، میرے سامنے سارے حلالی بیٹھے ہو، موالی بیٹھے ہو. ہر دل کی بستی میں علی بستہ ہے. جس جس کے دل کی نگری میں حیدر نگر آباد ہے، وہ ذرا آئے میرے ساتھ محمد مصطفیٰ کے اس فکرے کو ذرا پھر غور کریں. لو قمت مقامی ھذا سنتن، اگر میں یہی مسلسل سال کھڑا رہوں، وَأَذْكُرُ فَضَائِلَ عَلِيٍّ، اور علی کے فضائل پڑھتا رہوں. اور یارو خود سوچو، میں چاہ رہا ہوں ظہیر بھائی کہ لوگ خود پہنچیں، یا چلو کچھ تو تسلیم شاہ میرے ساتھ پہلے پہنچ جائیں. رسول کہہ رہا ہے میں سال یہی کھڑا رہوں. او یار کیوں نہیں سوچ رہے ہو؟ محمد کہہ رہا ہے میں سال یہی کھڑا رہوں. یا رسول اللہ، سال کھڑے رہو گے، دن رات علی کے فضائل پڑھتے رہو گے، نمازیں کون پڑھے گا؟ جو ہو گیا جو اللہ. ہاں بھی تم تو سارا سال علی کے فضائل پڑھو گے. روزے کون رکھے گا؟ تلاوتیں کون کرے گا؟ باقی اعمال کون بجا لائے گا؟ رسول کا یہ نہیں، یا تو یہ کہو کہ نعوذ باللہ رسول نے مبالغے سے کام لیا. یہ سوچنے والا کافر اعظم میرے رسول کی زبان حقیقت بولتی ہے. تو معلوم ہوا ہے رسول کے اس جملے نے بتا دیا میں جو کرتا رہوں گا، نماز بھی وہی ہوگی، روزہ بھی وہی ہوگا، حج بھی. جی بسم اللہ بسم اللہ. پلے بڑھ گئی بات. ہاں، اور یہی حقیقت ہے. اب تو محمد مصطفیٰ سے بڑا نمازی ہے؟ بڑا نمازی ہے تو، جو نماز کا معلم ہے، جو نماز کا عطیہ گر ہے، جو نماز دینے والا ہے. اس نے تو رسول کی پوری زندگی کو دیکھ لو، کبھی علی کا بچہ نماز میں سوار ہو جائے، وہ تسبیح لمبی کر کر کے ہم جیسے بے علموں کو بتاتا ہے انہی کو راضی کرنا ہی تو نماز ہے.
اللہ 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 اکبر. ہاں العظمت للہ. بہت تھکا ہوا تھا, بہت طویل سفر کیا ہے, سندھ کے نصف سے بھی آگے ضلع نواب شاہ سے چلا ہوں. صرف تمہارے حسن عقیدت اور حسن تولا کو بنیاد بنا کے دو چار جملے بولنے کی ہمت پیدا ہوئی ہے مجھ میں. ان کو راضی کرنا نماز ہے. اب جس کی نماز بے دل کا دل لبھائے, ٹھیک ہے نا, کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں. جی حالانکہ علی حسن شاہ کے ہاں خود اس کے گھر میں لاہور وہاں جشن منایا جا رہا ہے, یہ یہاں آیا ہوا ہے. ہاں کیونکہ اسے پتا ہے کہ اس کوچہ ولایت کے سگ کی ڈیوٹی ہے کہ جو یہاں سے ملے گا وہ کہیں سے نہیں ملے گا. جس کے سجدے اسے مسجود کرتے ہیں, اللہ اکبر, جس کا ایک دفعہ جھک جانا اسے معبود کرتا ہے. اللہ اکبر. یعنی اندازہ دیکھیں جی, میرا دل ہے نا, آپ کا دل ہے, ہمارا دل نہیں بھرتا کسی بات سے. لاکھ پتی کہتا ہے کروڑ پتی ہو جاؤں, کروڑ پتی کہتا ہے ارب پتی ہو جاؤں, ارب پتی کہتا ہے کھرب پتی ہو جاؤں, ایک گھر والا کہتا ہے 2 ہوں, 2 والا کہتا ہے 3 ہوں. ایسے ہی ہے نا, اور وہ تو بے دل ہے. سمجھ میں آئی بات؟ اس کا دل کیسے بھرے؟ دل ہو تو بھرے. یہی وجہ ہے غضنفر سے لے کر آدم تک پوری خدائی مل کر ازل سے ابد تک کہ وقت کو سجدے میں گزار دے, اس کا پیٹ نہیں بھرتا. بے دل جو ہے میرا نبی وہ ہے, ایک سجدہ کرے بے دل کا دل بھر جاتا ہے. بس کر بس کر بس. جی اور وہ کہہ رہا ہے پالانوں کے منبر پہ کہ اگر میں سال یہاں کھڑا رہوں اور علی کے فضائل پڑھتا رہوں ختم نہیں ہوتے. یعنی اگر ایسا ہو جاتا, نمازیں ولایت پہ قربان ہو گئی تھیں یا نہیں, روزے ولایت کا صدقہ ہو گئے تھے یا نہیں. اور یہی تو میں اپنی بھولی قوم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. نماز پڑھ ہے ہی علی ولی اللہ والوں کے لیے, روزہ رکھ زینت ہی علی والوں کی ہے, حج کر لباس ہی علی والوں کا ہے, لیکن عمل کو علی کا صدقہ سمجھ کے کر. پہلے بڑی بات دوستو. ہاں اچھا, آپ کے عشرے میں بڑی تفصیل سے میں نے بات کی تھی کہ رسول نے پالانوں کا منبر کیوں بنایا. میں وہ تفصیل نہیں دہرا رہا. ہاں ایک بات کہنا ہے مجھے, اور وہ کہہ کے میں اپنی منزل کی طرف بڑھ جاتا ہوں. پالانوں کا منبر, امجد تم بھی تھے اس مجلس میں, تسلیم شاہ تم بھی تھے, علی حسین تم بھی تھے. میں نے بتایا تھا کہ پالانوں کا منبر کیوں. علماء ظواہر ذہن یہ کہتے ہیں کہ بھئی چونکہ غدیر خم پہ اعلان ولایت ہوا, مدینہ تھوڑا دور تھا, منبر آ نہیں سکتا تھا رسول کا, اس لیے پالانوں کا بنانا پڑا. رسول کو اپنے جیسا عاجز سمجھنے والے بے وقوفو,
आदम से ईसा तक जितने हैं सबको नबूवत मिली मेरे रसूल की पापोश के सदक़े में। पापोश नहीं समझ आई तो मेरे रसूल की जूतियों के सदक़े में है। सुलेमान बिन दाऊद का वजीर मुल्के सबा से मलका सबा का तख्त चश्मे ज़दन में मंगवा सकता है। हसनैन का नाना मदीने से अपना मिंबर नहीं मंगवा सकता। नहीं मेरे बुजुर्गों, भाई और अजीजों, मेरे ख्याल कुछ थक गए हो तुम। वैसे जाफर बेटे अगर तुम हिसाब करो ना, इतनी देर में मैं पूरा अशरा पढ़ चुका हूं। हाँ, पूरा अशरा दे दिया है मैंने इन लम्हात में तुम्हें। हुक्म खुदा से ऐसा किया। जमीन क्या, जमान क्या, हदीस है अद्दुनिया खुतवतुल मोमिन, पूरी दुनिया मोमिन का एक कदम है। मोमिन का एक कदम है। रसूल के लिए क्या है? अल्लाह अकबर। पूरी आलिमाना ज़मानत से कह रहा हूं, बिला खौफ तरदीद, तुम्हारे इस हुजूम से लेकर हुजूम महशर तक, अल्लाह की अदालत तक की जिम्मेदारी लेके गज़नफर ऐलान करने लगा है। मेरा रसूल वो है, अगर अपनी सवारी को, अपने घोड़े को इजाजत दे दे तो दुनिया और आखिरत दोनों को एक कदम में तय कर ले। और बीबी की चादर की कसम, ये मैं हदीस की रोशनी में कह रहा हूं, ये सिर्फ अकीदा नहीं, इल्मी तहकीक के बाद कह रहा हूं। थक गए तो बता दो। अच्छा, तो क्यों नहीं मंगवा सकता था भाई वो मदीने से अपना मिंबर? कौन सा दूर था? वो चाहता तो अर्श उतर आता, वो चाहता तो मिंबर वसीला नाजिल हो जाता, सब हो सकता था। हा? अपना मिंबर नहीं मंगा सकता। अल्लाह ने कहा मेरे हबीब वो मिंबर नहीं मंगवाना। जानता था रसूल। हम जैसे बेइल्मों का इल्म बढ़ाने के लिए पूछा, क्यों मालिक? देख मेरे हबीब, तूने हमेशा नमाज उसी मिंबर से पहुंचाई, रोजा उसी मिंबर से, हाय, तूने हज उसी मिंबर से पहुंचाई, कुरान उसी से, सारी तबलीग उसी से की। आज अगर मन कुन तो मौला भी उसी मिंबर से कहो तो लोग समझेंगे कि अली की विलायत भी बस उतनी जरूरी है जितनी नमाज। अली वलीउल्लाह उतना अहम है जितना रोजा। और नमाज कितनी अहम है? इस बच्चे पर है वाजिब? ये जो पहली साफ में बैठे हैं इनमें से किसी पर वाजिब नहीं। रोजा, जब नमाज वाजिब नहीं इन पे तो रोजा कहां से वाजिब होगा? हैं? तो फिर लोग यही समझते कि अली वलीउल्लाह भी ऐसे है। कि किसी पे वाजिब होता है, किसी पे नहीं होता। नमाज घर में पूरी होती है, सफर में आधी होती है। तो जमाना यही समझता घर में पूरी अली अली करो, सफर में अली अली छोड़ दो। जो बंदा जब तक सोया हुआ है उस वक्त तक उस पर नमाज वाजिब नहीं है। अगर इस मिंबर से ऐलान करोगे तो लोग यही समझेंगे जो नींद में है उस पर अली वलीउल्लाह वाजिब नहीं है। अलग मिंबर बनाओ ताकि उनकी इनफरादियत की रोशनी में जमाना समझे कि एक मिनट के बच्चे से लेकर, जिसकी विलादत को 1 मिनट हुआ है, उस बच्चे से लेकर 100 साल के बूढ़े तक अली की विलायत सब पे यकसा वाजिब। और फिर मेरे हबीब जो तेरे सामने अक्सरियत है, मजमा है 1,30,000 का, इनमें 1 लाख से जायद बंदे ऐसे हैं जिनका कारोबार ही ऊंटों पे चलता है। खुदा के लिए जागना। हाँ, मेरा जुमला हवा में ना गुम हो जाए कहीं। है इनमें कुछ ऊंट चराने वाले
کچھ اونٹ چلانے والے، کچھ اونٹ خریدنے والے، کچھ اونٹ بیچنے والے، کاروبار جو اونٹوں کا ہے، ان کے پالان لے کے منبر بنا تاکہ اگر کبھی کوئی اونٹ علی کے خلاف استعمال ہونے لگے تو انہیں من کن تو مولا یاد آئے۔ علی کے ذکر سے کیوں دوریاں ہیں؟ سمجھتے ہیں دلوں کی کیفیت ہم، علی کے ذکر سے کیوں دوریاں ہیں؟ ارے لہو خالص نہ ہو تو مدح کیسی، تمہاری بھی تو کچھ مجبوری ہے۔ جو سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ ہاں، جتنے بات کہنے لگا ہوں اللہ کرے ہضم ہو جائے، بس میں تو ہوا کے جھونکے کی طرح کہہ کے گزر جاؤں گا۔ جتنے نبی اللہ نے بھیجے اتنی حکمتیں اور اسرار ہیں غدیر میں۔ ذرا میری مدد کرنا، کتنے نبی بھیجے؟ 1,24,000۔ ہوئے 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 ہوئے، اور اتنی ہی حکمتیں ہیں آج کے دن میں، اور اتنی رفعتیں اور طہارتیں ہیں اس اعلان میں جتنی اس نے کتابیں نازل کی۔ جی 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 جی، کتابیں 114 نازل کی، ہاں 114 قرآن سے پہلے۔ اسی لیے تمہارے رسول پر جو کتاب نازل کی اس میں 114 سورتیں نازل کی کہ میرا حبیب جو نبی گزر گئے ان کی ایک ایک کتاب کا جواب تیری ایک ایک سورت۔ جی تو اتنی پاکیزگی، اتنی طہارتیں، اتنی تقدیسیں ہیں اس ایک آج والے واقعے میں جتنی اللہ نے کتابیں نازل کی۔ جی اب یہ 50 اشرے بھی میں پڑھوں نا، 50 تو جز لا یتجزا غدیر کے حقائق پر بات نہیں ہو سکے گی۔ مجھے منبر کی قسم، اغراق نہیں ہے، تعلی نہیں ہے، یہ کوئی خطیبانہ حاشیہ آرائی نہیں، داد سمیٹنے کا نسخہ نہیں استعمال کر رہا میں۔ بالکل 14 کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں کہ اتنے اشرے بھی پڑھوں پھر بھی شاید ایک جز پوری ہو یا نہ ہو سکے جتنے اس میں حقائق پوشیدہ ہیں۔ اس رسول کے بارے میں اللہ نے موسیٰ کو تعارف کراتے ہوئے جب دونوں بھائیوں کی بات آئی نا نبی اور علی کی تو موسیٰ نے کہا پالنے والے ان کا ذرا تعارف تو کرا، یہ محمد اور علی جو دو بھائی ہیں یہ کون ہیں کیا ہیں؟ تعارف کراتے ہوئے اللہ نے ایک جملہ بولا تھا موسیٰ سے، اپنے کلیم سے، جو میرا یہ اشارہ ہوگا یہ سمجھنا رسول کی طرف، جو یہ ہوگا یہ سمجھنا مولا علی کی طرف بلا تشبیہ۔ اللہ فرماتا ہے آزاؤ کلامی فی فی ہے وَلِسَانِ فی فی ہے، فرمایا میں نے اپنا کلام اس کے منہ میں رکھا، اپنی زبان اس کے منہ میں رکھی۔ بلے پڑھیے میری بات جو نہیں ہاں؟ تو اب اللہ کا کلام کس منہ میں ہے؟ اللہ عظمت اللہ،
उसने ऐलान किया है, मुझे काफिर कहो, मुशरिक कहो, गाली कहो, नुसैरी कहो, मैं पागलपन समझ के हंस दूंगा। मजबूरी यह थी कि अल्लाह का बदन नहीं था। मजबूरी थी चौधरी मोहम्मद हुसैन के अल्लाह का बदन नहीं था, वरना यदुल्लाह को अल्लाह बुलंद करके कहता मन कुंत मौला। जी, तो इसलिए सिर्फ अपने बदन की है उस कदीर बिज़ात को, उस कादिर मुतलक को, उस अला कुल्ले शैइन कदीर के मसनद इक़्तिदार के काबिज़ को भरम रखना था अपनी जिस्मानियत का। इसलिए हाथ पकड़वाया मोहम्मद मुस्तफा से, और इसके मुंह में कलाम तो उसका है। और फिर एक राज की बात है शिया सुन्नी दोस्तों, बताना किसी को नहीं, अपने तक ही महदूद रखना। अल्लाह ने कहा मेरे हबीब ऐसा भी तो हो सकता था कि हाथ तू पकड़ता, अर्श से आवाज मैं देता, आवाज तो दे सकता था, मगर उसमें भी दो खराबियां पैदा हो सकती थी। एक तो ये आधी दुनिया के हरामी ये समझते पता नहीं है अल्लाह की आवाज है या किसकी है, हमें क्या बता। हैं? और देख जब तू कहेगा ना कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला, तो ईमान वाले अली को तुझ जैसा समझेंगे। अगर मैंने कह दिया जो दुनिया के कुछ पागल उसे पहले खुदा कहते हैं, और अगर मैंने कह दिया है तो मुझे तो सजदा सिर्फ तुम दोनों भाई करोगे, बाकी तो सारी खुदाई इसे अल्लाह कह देगी। जी मेरा ख्याल है मेरे इन दो आखिरी जुमलों से समझ लेना चाहिए आप लोगों को ज़हीर भाई कि मैंने जो कहा वो गलत नहीं कहा, कि जितने नबी भेजे उतने असरार हैं, जितनी किताबें भेजी उतनी तहारतें हैं। एक आयत की तहारत का मीज़ानिया निकाल के दिखाना, मुझे निकाल लोगे? जमाने भर के उलमा, मुफ्ती, मुज्तहिद, साहिबान इल्म जमा करो, एक आयत की तहारत का वजन मालूम नहीं हो सकता, नहीं कर सकते हम। और आयतें कितनी हैं? 6666। उन सब की तहारत का रस निकालो तो बनता है मन कुन तो मौला हो। समझ में आई बात या नहीं? हाँ नहीं बस एक इशारा, थक मैं भी गया हूं, कुछ कुछ सफर भी किया हुआ है, ये तो अपने अंदर की तपिश थी। हाँ अपनी मवद्दत की मौज और लहर थी कि जिसने बस पढ़वाए रखा मुझसे सर उठाना। कौन नहीं जानता तुम में से कि जब ये ऐलान हो चुका, अच्छा हालांकि ये भी है अजान की आवाज से ज़हन में नहीं मुझे बात याद आई अजान से, ये सब पढ़ते हैं सुनाते हैं, किताबें भी भरी पड़ी हैं कि मकाम गदीर खुम पे आके काफले
जुदा हो गए थे। 70,000 बंदा बच गया था। 60,000 बंदा अली हुसैन तस्लीम शाह चले गए थे, क्योंकि 70,000 बंदा मदीने से चला था रसूल के साथ आखिरी हज पढ़ने। बाकी 60,000 जो है वो मुख्तलिफ शहरों के थे, चले गए। 1 2 3 4 5 6 7 मील दूर काफिले निकल गए। बल्लेग की आयत आई, अल्लाह ने कहा या बिलाल अज़्ज़िन, बिलाल अजान दे। मैं इसी तरफ आ रहा हूं, जल्दी क्यों कर रहे हो? बिलाल अजान दे। सरकार काफिले तो 7 मील 8 मील निकल गए, मेरी आवाज में इतनी तो रसाई नहीं है। कहा तू अजान देने वाला बन, और आज अजान में एक नया जुमला शामिल कर। नहीं, अब रसूल पे भी फतवा लगा, रसूल पे फतवा लगा। मैं तेरे ईमान की धज तो देखूं कि आज अली की वजह से अजान में वो जुमला क्यों मिला रहा है जो पहले नहीं था। सरकार क्या मिलाऊं? हैया अला, हाँ, उस अमल की तरफ आओ जो हर अमल के मुकाबले खैर है। तू अजान दे। हमने, रसूल फरमा रहे हैं, हमने हवा को पाबंद कर दिया है। सिर्फ ये 7 मील के काफिले नहीं, शर्क से गरब, शिमाल से जनूब, जर्रे से अर्श तक औलमे रंगबू की हर मखलूक सुनेगी। आज तेरी अजान मुर्दे कब्रों में सुनेंगे, आज तेरी आजान बच्चे माओं के शिकम में सुनेंगे, आज तेरी आजान नुत्फे पुश्तों में सुनेंगे। क्योंकि मैंने अली की विलायत का ऐलान करना है। ये अभी अजान हुई है, सुनिए ना, ये किस लिए हुई है? नमाज के लिए। यानी अजान के बाद होती है नमाज। रसूल ने बिलाल से कहा अजान दे। बैठे हो या चले गए हो? बिलाल से रसूल कह रहा है अजान दे, तो हक तो ये था नमाज पढ़ाता, क्योंकि अजान सुन के जो आए हैं, अजान नमाज का तो वक्त ही नहीं है। दोपहर में कौन सी नमाज पढ़ाए? सुबह की पढ़ा चुका है, जोहरैन का वक्त नहीं है। काफिले भागे भागे आए, शायद कोई नई नमाज वाजिब हो गई है। बुलाया अजान पर, दिया मन कुन तो मौला हो। बताओ दिया जमाने के जाहिलों को मेरे रसूल के कौलो अमल ने, हैं कि अली के नाम पर अली वालों को मस्जिद में बुलाने वालों, है? जब कोई मवाली, जब कोई हलाली, जब कोई हुबदार, है? अशहदु अन्ना अमीरुल मोमिनीन की आवाज सुनकर मस्जिद में आए, वो तो अली की वजह से आएगा, तो उसे अली दिया करो, छुपा न लिया करो। समझ में आ रही है बात या नहीं? और मैं आखिरी जुमला कहने लगा हूं बच्चे, इसी पे राजी रहना। वैसे भी 55 मिनट हो गए मुझे पढ़ते हुए, हाँ इतनी तवक्को ही नहीं थी, लेकिन जो जुमला मैंने कहना है, मैं उस जुमले की ताजीम में खड़ा हो रहा हूं, क्योंकि उसे बैठकर बोलना शायद गुस्ताखी होगी। सुनने के बाद जो तुम्हारा दिल करे वो कर लेना। इसको यार ऊपर करो, सभी कर को ऊपर करो।
بعد میں کھڑے ہو جانا، پہلے سن لو جی اب ذرا ذہن میں رکھنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے کیا منظر ہوگا تسلیم شاہ؟ میرا خیال ہے تمہارا دل ہی نہیں سننے کو. ذرا منظر تصور قدے میں رکھنا ہے بلا تشبیہ. یہ منظر قدرت اللہ کے ہاتھ میں مشیت اللہ کا ہاتھ. اللہ سمجھ میں آ رہی ہے بات یا نہیں؟ جی سر اٹھانا. ظاہر کے ہاتھ میں باطن کا ہاتھ، حمد کے ہاتھ میں بلندی کا ہاتھ، مصدر قرآن کے ہاتھ میں بولتے ہوئے قرآن کا ہاتھ. من کنت مولا کی آواز آنا تھی، شور مچ گیا. پہلی آواز سلمان کے منہ سے نکلی مبارک. سر اٹھانا بس جملہ دینے لگا ہوں. سلمان کے منہ سے نکلنا تھا مبارک. ظاہر بھائی بس پھر تو کان پڑی آواز سنائی نہیں دیتی. مبروک، بارک، تبارک، بخن. آسمان پہ فرشتوں میں ہلچل مچ گئی. اے اللہ ولی بھی تیرا، علی ہم نام بھی تیرا، پہلی مبارک تجھے دینا چاہیے تھی. سلمان بازی لے گیا. آواز قدرت آئی، نہ کہو ایسا اسرافیل تو جلدی جاؤ. قبل منی فاہو، جا کے علی کا منہ چوم کے کہو اللہ چوم رہا ہے.